आदाब नाजरीन, आइए देखते हैं 22 मार्च की टॉप 10 न्यूज़। ग्रेटर हैदराबाद के 6 जोन्स में 24 और 25 मार्च को जबरदस्त बारिश का इम्कान, येलो अलर्ट कर दिया गया जारी। महकमा मौसमियात ने ग्रेटर हैदराबाद के 6 जोन्स में 24 और 25 मार्च को जबरदस्त बारिश की पेशकियासी की है। चार मीनार, खैरताबाद, कोकटपल्ली, एलबी नगर, सिकंदराबाद और श्रीलंगमपल्ली इलाकों में बारिश की पेशकियासी की है। इन मुकामात के लिए येलो अलर्ट का ऐलान किया गया है। इन 2 दिनों में इन जोन्स में हवाओं के साथ बारिश का इम्कान जाहिर किया गया है। महकमा मौसमियात ने शहरियों से ख्वाहिश की है कि वो इन 2 दिनों में जरूरी काम हो तो ही घरों से बाहर निकले, वरना एहतियात करें। हैदराबाद में सुबहान बेकरी की जानिब से सारिफीन के लिए आज मुफ्त हलीम का एहतमाम। हलीम के शौकीन के लिए खुशखबरी, माह रमजान शुरू होते ही हैदराबाद में हलीम मराकज खुल गए हैं, लेकिन सुबहान बेकरी जो उस्मानिया बिस्किट और दम के रोड के लिए मशहूर है, उनकी जानिब से वो पहली बार हलीम फरोख्त कर रहे हैं। इस तनाजुर में बेकरी के मालिक ने ऐलान किया है कि वो चाहरशुम्बे को शाम के वक्त 1 दिन के लिए हलीम मुफ्त तकसीम करेंगे। सुबहान बेकरी के मालिक सईद इरफान ने इंकशाफ किया कि सारिफीन की जानिब से बहुत से मशवरे मिलने के बाद वो रमजान के मौके पर हलीम फरोख्त कर रहे हैं। सैयद इरफान ने कहा कि नामपल्ली सुबहान बेकरी के साथ ही हलीम मेहदीपट्टनम के रेती बौली पिलर नंबर 45 पर भी दस्तयाब होगी। बताया गया है कि गुड्डी मलकापुर और अम्बा थिएटर में अलग अलग काउंटर्स कायम किए गए हैं। सुबहान बेकरी की हलीम 350 मिलीलीटर और 960 मिलीलीटर के डब्बों में दस्तयाब है, जिसकी कीमत 250 रुपए और 750 रुपए है। पहली बार खवातीन को लखनऊ ईदगाह में तरावी पढ़ने की इजाजत दी गई। रमजान का मुकद्दस महीना शुरू होने के साथ ही लखनऊ की ऐशबाग ईदगाह पहली बार रमजान के दौरान खवातीन को तरावी की नमाज पढ़ने की इजाजत दी गई। नमाज तरावी मुसलमानों के लिए सबसे ज्यादा खुसूसी दुआओं में से एक है, जिसमें कुरान के लंबे हिस्से पढ़ने के साथ साथ बहुत सी रकात अदा करना शामिल है। इमाम ईदगाह मौलाना खालिद रशीद फरंगी महल्ली ने कहा कि ईदगाह का एक हिस्सा इस साल रमजान में तरावी के नमाज के लिए खवातीन के लिए मुख्तस किया जाएगा। खवातीन को पहली बार 2016 में ईदगाह में ईद और बकरीद की नमाज पढ़ने की इजाजत दी गई थी। गुजरात हुकूमत की जानिब से 15 लाख रुपए की स्कीम ने ख्वाबों को पंख दिया। हैदराबाद से इंटरनेशनल फ्लाइट उड़ाने वाली लड़की। जिंदगी में जितनी बड़ी जिद्दोजहद होगी, जीत उतनी ही शानदार होगी। वलसाड में रहने वाली एक लड़की ने इस कहावत को माने खैस साबित कर दिया है। लड़की की जिद्दोजहद में गुजरात हुकूमत भी गवाह बन गई है। कबायली समाज के लोगों के ख्वाबों को आसमान को छूने के लिए रियासती हुकूमत आला तालीम के लिए बैरून मुल्क जाने के ख्वाहिशमंद तलबा के लिए 15 लाख रुपए के खर्च की स्कीम चला रही है। ये स्कीम बहुत से तलबा के ख्वाबों को पंख देने वाली साबित हो गई है। अपने मकासद के हुसूल में दरपेश माली मुश्किलात को दूर करता है। ऐसे ही एक मामले में सख्त जिद्दोजहद और मायूसियों को शिकस्त देने के बाद कबायली माशरे की एक नौजवान खातून पायलट बनकर आज बैनुल-अक़वामी परवाज उड़ा रही है। वलसाड तहसील के राबडा गाँव की बुनियादी तौर पर और हाल शहर के यचर रोड पर हाईवे पार्क अपार्टमेंट में रहने वाली हतीश ठाकुर पटेल बैंक में मुलाजिम है। उनके 2 बेटियां हतीश ठाकुर पटेल बैंक में मुलाजिम है। उनके 2 बेटियां हैं। बेटी मिताली ने वलसाड के कॉन्वेंट स्कूल से साल 2009 में 12वीं बोर्ड पास की। उसके बाद कुछ अलग करने की ख्वाहिश की वजह से मिताली ने पायलट की पढ़ाई करने का फैसला किया। उसके लिए उसने मुंबई की राह पकड़ी। पढ़ाई में बड़ी रकम खर्च होने की उम्मीद थी, लेकिन बाप ने बेटी के हौसले बुलंद रखे। उसने अपनी बेटी की तालीम के लिए अपने रिश्तेदारों से कर्ज लेने का इरादा किया। दरे असना उन्हें कबायली तरक्याती कॉरपोरेशन के बारे में मालूम हुआ, जो पायलट एसएनडीज के लिए स्कीम के तहत कबायली तलबा को 15 लाख रुपए तक की इमदाद फराहम करती है। हुकूमत इस रकम पर सिर्फ 4% मामूली सूद वसूल करती है। इसके साथ कर्ज की रकम की किस्त 1 साल के बाद शुरू होती है। ये कर्ज तलबा को 15 साल तक के लिए दिया जाता है। वालिद की कोशिशों से उसे हुकूमत की स्कीम से 15 लाख रुपए मिले। उसके बाद मैताली का कैरियर शुरू हुआ। सानिया मिर्जा उम्रे के लिए सऊदी अरब में पहुंची। अबाबा में फर्जंद और अरकान खानदान के साथ तस्वीर शेयर की।
ہندوستانی سابق ٹینس اسٹار ثانیہ مرزا اپنے فرزند اور ارکان خاندان کے ہمراہ ادائیگی عمرہ کے لیے سعودی عرب میں ہیں۔ ثانیہ مرزا نے انسٹاگرام پر کچھ تصاویر شیئر کی ہے جن میں انہوں نے عبایا پہنے اپنے فرزند اذہان مرزا کے ساتھ مدینہ منورہ میں دیکھا جا سکتا ہے۔ ثانیہ مرزا نے انسٹاگرام پر والد عمران مرزا، والدہ نسیمہ مرزا، بہن انم مرزا اور بہن بھائی محمد اسد الدین کی بھی چند تصاویر شیئر کی ہے۔ ثانیہ مرزا نے اپنے ارکان خاندان کے ساتھ رمضان سے قبل سعودی عرب کا سفر کیا ہے اور وہ اس وقت مقدس شہر مدینے میں موجود ہے۔ وہ جلد ہی عمرے کی ادائیگی کے لیے مکہ جائیں گی۔ واضح رہے کہ اس سے قبل 2018 میں بھی ثانیہ مرزا نے اپنے شوہر اور پاکستان کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان شعیب ملک کے ہمراہ عمرے کی سعادت حاصل کی تھی۔ اس وقت ان کے ساتھ شوہر نظر نہیں آئے، جس پر لوگ سوشل میڈیا پر طرح طرح کے سوالات کر رہے ہیں۔ ماہ رمضان المبارک میں زیارت مسجد نبوی کے زائرین نوٹ کر لیں کہ مسجد نبوی انتظامیہ نے 1 رمضان سے 19 رمضان تک ریاض الجنہ میں نماز کے لیے پرمٹ کے نئے شیڈول کا اعلان کیا ہے۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق انتظامیہ کا کہنا ہے کہ 1 رمضان سے ریاض الجنہ میں داخلے کا نیا شیڈول بنا دیا گیا ہے۔ اس کے تحت زائرین کو رات 2:30 بجے سے فجر کی نماز اور صبح 11:30 سے عشاء تک کے لیے پرمٹ جاری ہوں گے۔ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ زائر خواتین کو ریاض الجنہ میں داخلے کی پرمٹ نماز فجر کے بعد سے صبح 11 بجے تک اور پھر رات 11 بجے سے 2 بجے تک کے لیے جاری ہوں گی۔ ریاض الجنہ میں جانے کے لیے زائرین گیٹ نمبر 37 کے سامنے جنوبی صحنوں کے دروازوں سے داخل ہوں گے۔ شاہ رخ خان کی فلم پٹھان نے باکس آفس پر زبردست دھوم مچائی اور سب سے زیادہ کمائی کرنے والی ہندی فلم بن گئی ہے۔ اس فلم نے دنیا بھر میں زبردست کلیکشن بھی کیا ہے۔ یہ فلم 25 جنوری کو سنیما گھروں میں ریلیز ہوئی اور شائقین کے جنون کو دیکھتے ہوئے فلم کو 3 ماہ کے اندر OTT پر ریلیز کر دیا گیا۔ فلم پٹھان 21 مارچ کی آدھی رات کو پرائم ویڈیو پر دکھائی گئی۔ فلم کے ریلیز کے ساتھ ہی لوگ فلم دیکھنے کے لیے اس قدر بے چین تھے کہ پرائم ویڈیو کا سرور کچھ دیر کے لیے کرش ہو گیا۔ شاہ رخ خان کے ایک فین نے ٹویٹ کر سرور کریش کی اطلاع دی ہے۔ OTT پر شائقین کو بہت سے ایسے مناظر دیکھنے کو مل رہے ہیں جو ریلیز میں سنیما گھروں میں نہیں دکھائی دیے گئے۔ ایک صارف نے حذف کیے گئے سین کو بھی ٹویٹ کیا۔ پٹھان میں شاہ رخ خان، دیپیکا پڈوکون، جان ابراہم، آشوتوش رانا، ڈمپل کپاڈیا اہم کرداروں میں نظر آئے۔ اس فلم کی ہدایات سدھارتھ آنند نے دی ہے، جنہوں نے ہرتک اور ٹائیگر شراف کی فلم وار کی ہدایت کاری کی تھی۔ یہی نہیں بلکہ سدھارتھ آنند ہرتک روشن اور دیپیکا پڈوکون کی آنے والی فلم فائٹر کو بھی ڈائریکٹ کر رہے ہیں۔ WPL دلی فائنل میں پہنچ گئی ہے۔ دوسری ٹیم کے لیے یوپی اور ممبئی کے درمیان ہوگا مقابلہ۔ دلی کیپٹلز بروبورن اسٹیڈیم میں لیگ مرحلے کے آخری میچ میں یوپی ویریئرز کو 5 وکٹوں سے شکست دے کر جاری وومنز پریمیئر لیگ یعنی WPL کے فائنل میں پہنچنے والی پہلی ٹیم بن گئی ہے، جبکہ دوسرے فائنلسٹ کا فیصلہ 24 مارچ کو یوپی ویریئرز اور ممبئی انڈینز کے درمیان ہونے والے ایلیمینیٹر میچ میں ہوگا۔ دلی 6 جیت 2 ہار اور کل 12 پوائنٹس کے ساتھ ٹاپ پر ہے۔ ممبئی کے بھی اسی طرح کے اعداد و شمار ہے، لیکن نیٹ رن ریٹ کم ہونے کی وجہ سے دوسرے نمبر پر ہے۔ یوپی ویریئرز 4 جیت 4 ہار اور کل 8 پوائنٹس کے ساتھ تیسرے نمبر پر رہی ہے۔ ICC رینکنگ کے مطابق محمد سراج ون ڈے میں ٹاپ پوزیشن سے پھسل کر تیسرے مقام پر پہنچے۔ ٹاپ ہندوستانی گیند باز محمد سراج ترجمے کو بین الاقوامی کرکٹ کونسل ICC کی ون ڈے گیند بازوں کے درجہ بندی میں پہلی پوزیشن سے پھسل کر تیسرے نمبر پر پہنچ گئے ہیں۔ سراج اتوار کو آسٹریلیا کے خلاف دوسرے ون ڈے میں کوئی وکٹ نہیں لے سکے۔ ICC کی تازہ ترین رینکنگ کے مطابق وہ 702 ریٹنگ پوائنٹس کے ساتھ تیسرے نمبر پر آ گئے ہیں، جبکہ جوش ہیزل ووڈ 713 پوائنٹس ایک بار پھر ٹاپ رینکنگ پر پہنچ گئی ہے۔ نیوزی لینڈ کے بائیں ہاتھ کے بالر ٹرینٹ بولٹ 708 پوائنٹس کے ساتھ دوسرے نمبر پر آ گئے ہیں۔ پاکستان میں منگل کی رات شمال مغربی صوبہ خیبر
پختونخوا کے علاقے وادی سوات میں زلزلہ آیا، ریکٹر اسکیل پر اس کی شدت 6.5 ریکارڈ کی گئی۔ اس زلزلے میں 11 افراد ہلاک اور 100 سے زائد زخمی ہو گئے۔ زلزلے کی شدت سے کئی مکانات منہدم ہو گئے، برقی سربراہی بند ہو گئی۔ حکومت نے کسی بھی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تیار رہنے کا مشنری کو حکم دیا۔ زلزلے کے جھٹکے پاکستان کے کئی علاقوں بشمول لاہور، اسلام آباد میں بھی محسوس کیے گئے۔ زلزلے کا مرکز افغانستان کے کوا ہندو کش میں 180 کلومیٹر کی گہرائی میں تھا۔ ریکٹر اسکیل پر زلزلے کی شدت 6.8 تھی۔ زلزلے سے لوگوں میں خوف و ہراس پھیل گیا، وہ اپنے گھروں سے بھاگ گئے۔ یہ تھی 22 مارچ کی ٹاپ 10 نیوز۔ ٹی وی این 99 نیوز چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور فیس بک پر فالو کرنا بالکل نہ بھولیں۔